अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। आज 9 मार्च 2026 बरोज पीर है और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं हमारे साथ। हमेशा की तरह मोहम्मद उसामा अली किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। एस्ट्रोलॉजर, इस्लामिक स्कॉलर, बिजनेस कंसल्टेंट है। नाजरीन, आज अगर जंग की बात करें तो 10वां रोज जंग का स्टार्ट हो गया है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं, लेकिन उसामा साहब ने एक टीवी चैनल पे प्रिडिक्शन की थी 23 माह रमजान के हवाले से, और हमारे साथ भी वो प्रोग्राम किया। अब मैं थंबनेल देख रहा था, सबने लगाए हुए हैं 23 को, पता नहीं 23 माह रमजान को क्या होने लगा है, इंपॉर्टेंट डेट क्यों है। बल्कि मैं सामा साहब से एक मजाक में बात कर रहा था कि आप कोई 25 या 26 रोजे की बात कर दें ताकि सबके थंबनेल चेंज हो जाए, ताकि लोगों को पता लग जाए कि कॉपी क्या होती है। चले बहरहाल इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स की तरफ आते हैं। नाजरीन, आपको बताते चलें कि आयतुल्ला मुश्तबा खमनाई नए सुप्रीम लीडर अनाउंस हो गए हैं ईरान के। इस टाइम पे उनकी 56 एज है और ये आयतुल्ला साहब के दूसरे बेटे हैं। इनके बारे में कहा जाता है कि ये भी इस्लामिक स्कॉलर हैं और ये बड़े खामोश तबीयत हैं, बड़े चुप करके किताबें पढ़ते हैं और इस तरह के लग रहे हैं। लेकिन देखते हैं, ये उसामा साहब से पूछेंगे कि ये जो आयतुल्ला मुश्तबा खमनाई साहब हैं, इनका जायचा क्या कहता है। और अमेरिका ने कहा था कि हमारा आप सुप्रीम लीडर अगर ना लेकर आए तो जो बनेगा उसके ऊपर हम अटैक करेंगे। क्या इनके ऊपर अटैक होगा? क्योंकि इनकी वाइफ जारा जो है वो, और इनका बेटा वो भी इस जंग में शहीद हो चुका है आयतुल्ला साहब के साथ। अच्छा, दूसरा आपको बताएं कि बैपको कंपनी है बहरीन की, अभी अभी लेटेस्ट जो डेवलपमेंट है, BAPCO, उधर ऑयल कंपनी है, वो तबाह कर दी है ईरान की तरफ से। जो ईरान के ऊपर अटैक हुए हैं वहां पे ऑयल की बारिश हुई है, इतने इतने धुएं उड़े हैं और लोगों के ऊपर ऑयल गिरा है, और जिसके ऊपर ऑयल गिरा है उसको स्किन डिजीज हो रही है और डिफरेंट बीमारियां लग रही हैं। ये कहा जा रहा है कि फेफड़ों का मसला भी वहां पे लोगों को होगा जो वहां पे रह रहे हैं। और दूसरा ये कहा जा रहा है कि जो कपड़ों पे आपके गिर रहा है ऑयल, उसको आप धो के कपड़े के अंदर पैक करके फेंक दें। इतना खतरनाक वहां पे धुआं इस टाइम पे आसमान के ऊपर है और ठीक ठाक किस्म का ईरान में नुकसान हो रहा है, तेहरान के अंदर। अच्छा, बरतानिया मीडिया जो है वो बोल रहा है कि 2 दिन की गैस रह गई है और उसके बाद हमारी रिजर्व गैस की खत्म हो जाएगी और फिर हमें बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन का सामना है बरतानिया में। और रशिया ने भी उनकी गैस बंद कर दी और यूरोप और बरतानिया बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है इस जंग से। और ईरान ने बोला है कि 6 मंथ तक हम जंग लड़ सकते हैं, ये स्टेटमेंट भी आ रही है। और दूसरा को बताएं कि ईरानी समुद्री हदूद में ड्रोन का जो मामला है वो गिरा है और बलोचिस्तान गवादर से ताल्लुक रखने वाला एक कश्ती चलाने वाला तैयब बलोच हफ्ते के रोज शहीद हो गया इस जंग के अंदर। जो ड्रोन का मलबा था वो आसमान से गिरा और वो गिरा जाके तैयब बलोच के ऊपर, जिसकी वजह से वो शहीद हो गया। और तेल से भारी बारिश वहां पे इतनी ज्यादा हो रही है कि बार बार खबरें उस पर भी आ रही हैं। और दूसरा को बताएं कि ईरानी ड्रोन कुवैत की बिल्डिंग पर भी लगे हैं, उसकी वीडियो भी सामने आ रही है। अच्छा, उसके अलावा उसामा साहब से अब पूछते हैं कि आगे के मामला क्या होने जा रहे हैं। ये तो जंग बढ़ती जा रही है, ये लग नहीं रहा। और क्या आयतुल्ला मुश्तबा खमनाई की जान को खतरा है, इस पर भी बात करेंगे और जायचे पे भी पूछेंगे कि आगे मामला अगले 24 घंटे वो किस तरह देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। सबसे पहले तो मुज्तबा जो है उन पे बात कर लेते हैं क्योंकि ये बड़ा इम्पोर्टेंट है उस वक्त। देखें, एंड तो इनका वैसे ही नज़र आता है कि डेफिनेटली ये शहादत की उस पे अपनी इतने स्ट्रिक्ट होंगे मैटर्स में या चीज़ों में कि उसी की तरफ जाएंगे। लेकिन ये बहुत अच्छा लिखने वाले हैं, बहुत कन्विंसेबल बोलने वाले हैं। जो बोलेंगे वो आपको तीर की तरह लगेगा, जो कहेंगे मतलब बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअली लिखने की सलाहियत मौजूद है। उसके बाद ये समझ लें कि अकल्ट और ये जितनी भी हमारी हिडन नॉलेजेस हैं इनको भी समझते हैं, एस्ट्रोलॉजी और बाकी चीज़ों को भी। उसके बाद इनको जो अपने दुश्मनों और अपने जो भी उनसे बहुत कदरे अच्छे, मैं समझता हूँ कि अलर्ट किस्म के ये होंगे। और जहाँ तक रहेगी बात कि ये बिल्कुल गुम रहे, तो वो अब इनका चार्ट देखा है तो ऐसा लगता है कि वालिद साहब से कोई बहुत ज़्यादा इनकी वो नहीं थी। सन केतु कट्ठा था, जो कट्ठा ही इनके चार्ट में। और इन्होंने कोई फैमिली की भी कोई बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के भी हवाले से, केतु जब सेकंड हाउस में हो तो वो नहीं लेने देता, तो उसके भी चांसेस मौजूद थे। और दूसरा ये है कि पब्लिक में बड़ी पजीराई मिलेगी, पब्लिक में बहुत पसंद किए जाएंगे, पब्लिक में बहुत ज़्यादा जितने भी दिन मिले इनको, क्योंकि इनकी भी अब महादिशा आगे बदल रही है और वीनस के बाद सन की आ रही है।
सन तो इनके लिए सेकंड हाउस में भी इनके ये कैंसेरियन है, मून इनका कैंसेरियन है। टाइम तय नहीं है तो हम लगन को फिर लेते ही नहीं। तो मून से अगर देखें तो मून ये कैंसेरियन है और सेकंड हाउस में ही सन है इनके और अपने ही घर में है। तो उससे तो ये है कि इनको सन के हिसाब से तो काफी साल मिल सकते हैं, क्योंकि सन की इनकी दिशा जो अब इस साल चलेगी तकरीबन दिसंबर से, तो जाएगी 2032 तक। तो सन का टाइम तो इनके लिए हुकूमत में, सरकार में या किसी भी उस पे आना, शोहरत, नुमाया होना। लेकिन ये भी पॉसिबिलिटी है कि ये अगर हम अब से देखें कि मार्च से, तो फिर इनका टाइम ऑफ बर्थ हमने तो जिस टाइम चार्ट खोला वही ले लिया, वरना अगर पीछे लेते तो शायद ये अभी से ही होता। लेकिन ये जरूर होता है कि सेकंड हाउस के जो प्लैनेट जब एक्टिवेट होते हैं, इसमें ये खतरा मौजूद रहता है कि हमेशा इसमें गेन्स हाउस है, एसेट्स का घर है, फैमिली का घर है। इसकी एक्टिवेशन के साथ जितनी इसकी एक्टिवेशन होती है उतना रिस्क ऑफ लाइफ वैसे ही रहता है, मतलब रिस्क ऑफ लाइफ भी स्टिल इज देयर, और ये चलेगा इसी तरीके से। और बाकी रहेगी बात के बहुत डिसिप्लिन होंगे, बहुत ज्यादा सख्त होंगे। सैटर्न क्योंकि इनके 10वें घर में है, जो बड़ा खुश्क और कमांडिंग, उसको बड़ा मतलब ऐसा खुश्क कमांडर जिसके दिल में भी कोई खुशकी हो इस तरह से, लेकिन लोगों के लिए बड़ा केयरिंग और लोगों को बड़ी माँ जैसी फील देगा और केयरिंग होगा। कैंसेरियन वैसे ही बहुत ज्यादा केयरिंग होते हैं और डेफिनेटली, और पब्लिक में पजीराई, पब्लिक में फेम भी बहुत ज्यादा होगी। तो उससे तो लगता है कि जो इनके इस हिसाब से देखें तो ये सरवाइव करेंगे। और लेकिन ठीक है, एंड इनका उसी पे ही है, उसी रास्ते पे है, उसी उस शहादत पे पे है देखते हैं। जो, हाँ जी, एंड तो वही नजर आता है। और लेकिन ये जरूर है कि ये जो है काफी सख्त होंगे और बहुत अच्छा बोलेंगे और बहुत अच्छा लिखेंगे। इवन सर इन वालिद साहब से भी ज्यादा अच्छे, आर्गुमेंटिव, कन्विंसेबल, ज्यादा इन्फ्लुएंसिंग हो सकते हैं जब बोलेंगे। तो जब बोलेंगे या लिखेंगे कुछ भी, तो उनसे ज्यादा होंगे। तो ये तो थी ठीक है मुस्तफा की। और आपने क्या पूछा? सर, उसके अलावा बताइएगा अगले 24 घंटे आप किस तरह देखते हैं, क्योंकि 10वां दिन ये स्टार्ट हो चुका है जंग का। और दूसरा ये भी कि बताएं कि इन पर ट्रंप ने बोला था कि मैं अटैक कराऊंगा, जो भी सुप्रीम लीडर बना अगर मेरे मुताबिक नहीं बनेगा तो मैं और इसराइल मिलकर अटैक करेंगे। तो क्या इन पर इस तरह के अटैक्स वगैरह ये भी हो सकते हैं जैसे आयतुल्लाह खमेनी साहब पे हुए? हाँ जी, डेफिनेटली अटैक तो हो सकते हैं। इनके असल तो इनका ज्यादातर अच्छा टाइम जून से शुरू होगा, जून तक ये इनको सरवाइव करना चाहिए किसी भी सूरत। वरना तो अगर जून से पहले पहले तक तो ये खतरे में ही रहेंगे, हाई रिस्क में रहेंगे। और वैसे भी हाई रिस्क में मुझे ये लगता है कि ये तो अभी मून स्कॉर्पियन में चला गया है। अब जब आप बात कर रहे हैं इस टाइम कमर दरकरब लगा हुआ है, और इस टाइम पे तो चीजें वैसी बड़ी ज्यादा, अगर कुछ नया हम्म, शुरू हो तो बहुत ज्यादा अरसा चलता होता है, पहले भी आप लोगों को पता है। बाकी ये है कि खतरे में तो ये हैं, बिल्कुल हैं। जून में जाके कहीं ये खतरा टलेगा प्रॉपरली इनसे, ठीक है। और फिर इनको एक अच्छा मौका मिल सकता है अगर जून तक ये सरवाइव करते हैं तो। हम्म। सर और अंगारक योग का बाकी भी रहेगी बताइएगा। बात ये कि इसमें एक इनपुट और भी मैटर करती है। हम्म, कहीं आपने प्रोग्राम्स में देखा होगा, एक दफा कोई बात हुई थी तो मैंने कहा था कि रूहानी दुनिया वाले कह रहे थे कि खामनाई साहब को हमने हटा देना है। तो लोगों ने उससे पूछा रीजन क्या थी, तो मैंने कहा, कह दिया था कि रीजन उनके साथ ही चलेगी। लेकिन वो उस वक्त की खबर थी जब मुज्तबा जो है वो अपनी उसमें नहीं आए थे। मतलब खबर ये आई थी कि मुज्तबा भी साथ ही शहीद हो गए, तो इसलिए हम्म, मैंने ये कह दिया था। लेकिन अब अगर ये आ गए हैं तो यही रीजन थी कि रूहानी दुनिया नहीं चाहती थी कि ये बने या इनको बनाया जाए। ये अब हम्म, पहले की बात बता रहा हूँ, आज से 6 माह 8 माह पहले की बात है ये, कि वो नहीं चाहते थे। उन्होंने मुझे यही कहा था, पर मुझे जो समझ आई कि भाई ये क्योंकि अपने बेटे को नेक्स्ट कर रहे हैं और वो किसी और को चाहते हैं लाना। तो इसलिए फिर मुझे हम्म, ये भी कई दफा लगता है कि जैसे फिर अगर उनको रिमूव किया तो अब ये भी रिमूव हो जाए रूहानी दुनिया के हिसाब से।
ایسٹرالوجیکلی چارٹ میں نے دیکھ کے آپ کو بتا دیا. اب آ جائیں کہ جو آپ اس کی بات کر رہے ہیں معیشت کی, جو معیشت ہے ڈیفینیٹلی دیکھیں یہ کوشش اس طرف جا رہی ہے جہاں امریکہ اس جیسے کہتے ہیں نا کہ اب ان کو تو ایک پاؤں کو پڑ گیا, جیسے کہتے ہیں پاؤں پھنس گئے, شکنجا آ گیا ادھر. اب اس سے نکلنے کے لیے مجھے ڈر یہ ہے کہ یہ ایٹم مار دیں گے. اب تو آپ کی خبروں میں بھی شروع ہو گیا, پچھلے سال ہم تو کہہ رہے تھے ایٹم نظر آتا ہے جب لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کیسے آتا ہے. اب آپ خود سوچیں کہ یہ سارے عرب ممالک پورا یورپ ایک ہی کوشش کرے گا کہ کوئی ایک جیت جائے اور ایک ہار جائے, کم از کم یہ جنگ بند ہو. یا تو دونوں چپ ہو جائیں فوراً اور سب کچھ بحال کیا جائے, یا پھر سب کچھ جو ہے وہ اگر ہونا ہے تو پھر ایک ہار جائے. تو پھر ٹرمپ اگر کہے گا کہ بھائی جان نہیں چھوٹ رہی تو اسرائیل کی تو کوشش ہوگی کہ ایٹمی حملہ کر دو, جان چھڑاؤ نہیں ایسے مانتے تو. جس طرح یہ تیل کے بادلوں پہ ان کا اختلاف ہو گیا, خیر اسرائیل اور امریکہ نے اس پہ مائنڈ کیا کہ یہ آئل ریفائنری پہ مارنا, آئل ڈپو پہ مارنا, اس طریقے کے اٹیک کرنا, یہ تو پھر باقی ایریے میں آئل کی پرائسز ویسے ہی اوپر ہو جائیں گی اور مسئلے بناؤ گے تو ساتھ والوں کا پریشر بلڈ اپ ہو جائے گا, یہ یورپینز کا, مڈل ایسٹ کا سارا. کیونکہ آپ لوگوں کی زندگیاں ابھی بھی پاکستان کو پتہ چل گیا نا کہ یہاں پہ جنگ ہوئی ہے. آپ کو اب پتہ چل گیا نا. یہ چاہتے ہیں کہ امریکہ تک اس کا اثر جائے, اس مہنگائی کی لہر کا اتنا جائے کہ مڈ ٹرم الیکشن میں ٹرمپ کو عوام دھتکار دے, ختم کر دے, ووٹ ہی نہ پڑے. مطلب مڈ ٹرم میں کہانی وائپ آؤٹ ہو جائے. اتنا مڈ ٹرم تک پریشر بنا دو اس سب کا کہ ٹرمپ کے پاس کوئی ریزن ہی نہ رہے, بس منیمم یہ ہے. اور ویسے تو ڈیفینیٹلی اب یہ لوگ اس کو اور اس کو جو بھی ہے نشانہ بنانے کے لیے ڈیفینیٹلی بدلہ لینے کے لیے سب چلے گا. لیکن کوشش یہ ہو سکتی ہے کہ اکنامک پریشرز اب اتنے بڑھائے جائیں, ماؤنٹ کیے جائیں سارے ممالک پہ کہ اپنی اپنی حکومتیں خود ہی نیچے ہو جائیں. مطلب اب آپ سوچو نا, پاکستان کی حکومت بھی خطرے میں آ گئی ہے گرنے پہ. جب یہ اور زیادہ مہنگائی بڑھی تو بالکل گر جائے گی. وہ ویسے گرا دیں گے کہ یار اب اس کی فرسٹریشن ہی ہے نا, چلو کوئی اور لاؤ. امید تو دیے رکھو نا. جب ڈرائیور بدلتے ہیں نا تو لوگوں کو امید جاگتی ہے کہ یار 4 دن یہ شاید کوئی اب ہو جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا. حالانکہ ٹھیک آج تک کسی نے نہیں کیا, لیکن آپ لوگوں کو ایک نا نئی امید ہو جاتی ہے. سال 1.5 سال آپ چپ رہتے ہیں, پھر اگلے سال ابلنے لگتے ہیں, اس تک وہ پھر حکومت گرا دیتے ہیں. اچھا سر, تو یہ خیر ریزن. انگارک یوگ کے بارے میں بتائیں, انگارک یوگ کہاں تک پہنچا ہے؟ کیونکہ آپ نے جب بتایا تھا مارس کا انگارک کے سامنے ہونا, جب آپ بتا رہے تھے اس ٹائم یہ واقعات ہوئے ہیں, کیا وہ گزر گیا ہے؟ کیا اس میں کمی آئے گی؟ 22 تاریخ تو آپ نے دی ہوئی ہے. اور 23ویں رمضان کے والے سے بتائیں کہ آپ نے ایک انٹرویو میں نے آپ کا دیکھا ہے کہ ٹی وی چینل پہ آپ نے انٹرویو دیا, اس کے بعد سے یہ سوشل میڈیا پر ماہ رمضان 23 جو ہے اس کے اوپر بڑی لوگ باتیں کر رہے ہیں, ویڈیوز بنا رہے ہیں, ہونے کیا جا رہا ہے؟ وہ اصل میں 23 ماہ رمضان کی ایک روایت تھی کہ 23 ماہ رمضان جس پہ جمعہ کا دن آئے اس میں ایک آسمان سے ندا آئے گی اور وہ جبرائیل علیہ السلام کی آواز ہوگی. اور اس میں حکم یہ ہے کہ پہلی آواز جب سن لو تو پھر جمعہ ہوگا, کیونکہ جمعے کی نماز کے بعد تم لوگوں نے پھر گھروں میں چھپ جانا ہے, کھڑکیاں دروازے بند کر لینے اور جیسے بھی کانوں میں روئی لے لینی ہے, اور اگر آواز آئے تو سجدے میں جا کے کہنا سبحانہ ربنا القدوس, سجدے میں جا کے. اچھا, اب اگر یہ نہیں کرو گے تو پھر 70,000 لوگ تقریباً اس آواز کے نتیجے میں گونگے بہرے ہو جائیں گے. تو دوسری آواز یعنی کہ سننی ہی نہیں ہے, پہلی آ جائے گی. پہلی میں امام مہدی علیہ السلام کا اعلان ہوگا. اچھا, یہ ہوگا جمعہ اور 23 ماہ رمضان. تو اس حوالے سے روایت میں نے بیان کی, انہوں نے اس کو تھمبنیل میں لگا, وہ ویڈیو چلی گئی ملینز میں, وہ میرا خیال ہے 4.2 کراس کر گئی ہے, مطلب ہائی ملینز میں. اب وہ اتنی ملینز میں چلی گئی ہے کہ یہ لوگ اب مجبور ہیں, وہ انہوں نے کہا لو بھی یہی تھمبنیل چلاؤ.
تو وہ اس لیے سارے اب 23 ماہ رمضان 23 ماہ رمضان کر رہے ہیں، تو وہ اس چکر میں ہوا، اپنی فیم کا ٹائم آیا ہوا تھا ستاروں میں تو وہ بن گیا کھاتا، اور کیا۔ کوئی نہیں سر، ماشاءاللہ آپ کی ساری کیلکولیشن بڑی زبردست ہے، چیزیں سب دنیا دیکھ رہی ہے، دنیا بلکہ کمنٹس کرتی ہے۔ سر ابھی بھی لوگ گولڈ، جو نئے لوگ آئے ہیں نا میں جوائن کر رہے ہیں، وہ گولڈ کا پوچھ رہے ہیں کہ گولڈ پہ ایک ویڈیو بنائیں پراپر، کہ گولڈ کے والے سے ہمیں کوئی گائیڈ کریں کہ ابھی بھی لے لیں کیا کریں، کچھ لوگ ابھی بھی کمنٹس کرتے ہیں، تو جو نئے لوگ ہیں ان کو کیا کہیں گے؟ دیکھیں گولڈ بھی ایک خاص، آپ کو یاد ہوگا جو پرانے سننے والے ہیں، میں نے اس وقت سمجھایا تھا کہ گولڈ بھی ایک خاص نقطے پہ جا کے اپنی ویلیو کھو دے گا جب جنگیں ایکسٹریم پہ چلی جائیں گی۔ جملے یاد ہوں گے، جس کو یاد ہوں وہ ذرا ادھر لازمی کمنٹ کرے، وہ سب لوگ جن کو یہ جملے میرے یاد ہوں، کہ گولڈ ایک خاص نقطے پہ جا کے اس کی ویلیو ختم ہو جائے گی۔ مان لو ابھی لاہور کی سڑکوں پہ اچانک افراتفری اور انریسٹ پھیل جائے، انریسٹ بھی ایک ایسا پھیلے کہ جس انریسٹ کے بعد سیدھا ہونے کی امید ہی ختم ہو جائے۔ ایک تو ہوتی ہے نا امید کہ لو جی کل فلانا آ جائے گا میری مدد کو تو بس میں ٹھیک ہو جاؤں گا، میں گرا پڑا ہوں کہ مجھے اٹھانے آ رہا ہے۔ اگر یہ آس بھی ختم ہو جائے تو پھر جب گولڈ کی ویلیو ختم ہوتی ہے وہ کبھی اٹھتی نہیں ہے، اس جنگوں میں بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے۔ لوگ اپنی جان بچائیں کہ گولڈ کو اٹھائیں یا گولڈ کو ویلیو دیں۔ اس وقت ہوتا ہے پانی، دودھ، خوراک، جانور، بکری، یہ ہوتی ہے سروائیول، اور اسی کی اہمیت ہوتی ہے۔ تو اس لیے میرا ذاتی خیال تو یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اب اپنے اپنے گروپس بنا کے اپنے اپنے لائک مائنڈڈ دوستیاں، جیسے دوست کمیٹی ڈالتے تھے، اب آپ لوگوں کو کمیٹی نہیں ڈالنی، اب آپ لوگوں کو اسی جو گروپ فارم کریں، اس گروپ فارم کر کے اس میں آپس میں اپنے سٹاکس 10 گھروں کے مینٹین کریں، بیک اپس کریٹ کریں، اور بے شک کوئی بزنس بھی اسی میں، جانوروں کا، دودھ کا، بکریوں کا کٹھا فارم بنا لیں، بچے نہ بچے کچھ بھی، بس وہ زندہ رہیں اور چلیں، یہ بس آپ کی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی ہے۔ کیونکہ دیکھیں اگر کچھ بچے گا یا نہیں بچے گا، ایٹ لیسٹ وہ آپ کی بکری اور آپ زندہ رہیں گے، دودھ پی لیں گے، وہ کریں گے جب راستے بند چیزیں وہ۔ اب جیسے ابھی دیکھنا نا یورپ کے کڑاکے، اب اگر انرجی پرائسز وہ گئیں گی تو ساری پرائسز بڑھیں گی۔ تو جنہوں نے یاد، میں کہتا ہوتا تھا یو کے اگر سٹاک کر بھی لیں گے تو فائنینشلی فائدے میں رہ جائیں گے کہ بعد میں بہت مہنگائی آئے گی۔ وہ آپ نے سلنڈر اور کی بات کی تھی نا، سلنڈر اکٹھا کر لیں گیس کے، تو گیس وہاں دیکھ لیں کہ اب 2 دن کا بقایا رہ گیا ان کے پاس، اور ایران کہہ رہا ہے اب ہم نہیں دیں گے گیس اور یہ آئل، تو وہاں پہ تو جن کے پاس سیف ہے تو وہی گزارا کرے گا۔ تو یہی بات ہے نا کہ یہ ساری چیزیں پہلے سمجھانے کی اسی لیے تھی۔ تو گولڈ کا دیکھیں، اب ایسٹرالوجیکلی اگر دیکھیں تو گولڈ کو اپریل اور جون کے درمیان میں دوبارہ ایک ہائٹ پہ جانا ہے۔ ہوں ہوں۔ اپریل اور جون کے درمیان گولڈ کو ایک ہائٹ پہ جانا ہے، یہ ایسٹرالوجیکلی۔ لاجیکلی جنگیں جیسے ہو رہی ہیں تو اس کی وجہ سے بھی جانا ہے۔ لیکن اب جو دبئی میں پہلی دفعہ ریئر سین ہوا ہے، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ دبئی میں گولڈ گرا ہے، کیونکہ اب سب نکلنا چاہتے تھے، سب نکلنا چاہتے تھے دبئی سے، اور ہوں دبئی میں گولڈ نیچے آ گیا، کیونکہ وہ فلک بھی بیچ رہا ہے، اسامہ بیچ رہا ہے، سب بیچ رہے ہیں بھی ہم نے جہاز، کیونکہ وہ نکالنے دیں گے نہیں، شاید کوئی ایسا رول ہوتا ہے جیسے ایک لمٹ ہوتی ہے۔ تو سب یہی سوچ رہے تھے کہ ہم گولڈ بیچیں اور نکلیں، اس وجہ سے گولڈ گرا۔ لیکن ان کنٹریز میں یہ ایسا نہیں ہوگا جن میں ادھر کے مقامی، یہاں کی اپنی آبادی تو 15-20 لاکھ 30 لاکھ کتنے کو ہوگی یو اے کی، ہوں باہر ہوں۔ کا آؤٹ سائڈر ہی ہے کروڑوں میں۔ جیسے لاہور آپ کا خالی ہوا ہوتا ہے عیدوں بقرعیدوں پہ، ایسے ہو کا عالم ہوتا ہے سڑکوں پہ، ایسے لگتا ہے ابھی لاہور جیسے کوئی چھوٹا سا شہر ہو خالی۔ دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے کہ جب آپ لوگوں کے چھٹیوں کے دن آتے ہیں، کوئی لانگ ویکینڈز آتے ہیں، تو لاہور میں ٹریفک بھی کم، رش بھی کم، وہ کیونکہ سارا سائڈوں کا ایریے کا لوگ ہیں اور سب نکل جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو آپ لوگوں کے کنٹریز ایسے ہوں گے جو لوکل ریزیڈنٹ ہیں، لوکل بیسڈ کنٹریز ہیں، اس میں آؤٹ سائڈر نہیں ہے، وہاں گولڈ ایسے نہیں گرے گا جیسے دبئی میں گرا۔ دبئی میں تو گرنے کی ریزن یہ تھی کہ دبئی کا کنڈا شروع ہوا تو انہوں نے کہا کہ بس نکلو۔ اگر لوکلز ہوتے زیادہ آبادی
تو پھر گولڈ اوپر ہی جانا تھا. الٹا میزائل لگنے پہ گولڈ اوپر جاتا ہوتا ہے اور میزائل لگنے پہ نیچے نہیں جاتا. لیکن یہاں پرابلم ریئر ہوئی, تو اس لیے بس یہ لوگ کنفیوز ہو رہے ہیں اس میں. جی سر, چاہتے تھے سر انگارک یوگ کا بھی کچھ بتا دیں کہ انگارک یوگ کی وجہ سے ہاں آپ وہ نے میں نے دیکھا آگ کھولا والے ہے. ایونٹ. دیکھیں انگارک یوگ جو ہے نا وہ ابھی سن 24 ڈگری ایکویریس میں, یہ ابھی نکل جائے, یہ نکل جائے گا 18 کو, 18 مارچ کو. جب یہ نکل جائے گا تو پھر انگارک یوگ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اور پھر لیکن یہ ہے کہ یہ اپنے اپوزیشن اس کے ساتھ, اپنے سیٹرن کے ساتھ یا شنی کے ساتھ جا کے بیٹھے گا, جن کی ان دونوں کی آپس میں بنتی نہیں ہے. تو اس لیے حکومتوں کے لیے 18 مارچ کے بعد بہت زیادہ ٹف ہونے جا رہا ہے. کچھ حکومتیں گر بھی سکتی ہیں اس ٹائم میں, کچھ حکومتی شخصیات گرا سکتے ہیں, یعنی کہ 18 تک کچھ ایسا ہو جائے کہ اس سے پہلے گر جائیں. اس کے مطلب چانسز 19 سے شروع ہو جائیں گے اور انگارک یوگ ختم ہو جائے گا. اس کے بعد انگارک یوگ جب دوبارہ لگے گا تو دوبارہ تو اس کی بہت کم شاید چانسز بنے, کیونکہ سن ابھی نکل گیا تو مارس تو ابھی ادھر ہی رک گیا. تو دوبارہ اب یہ انگارک یوگ جو ہے یہ اس طرح سے آپ لوگوں کو جتنی تباہ کاریاں اس نے دکھانی تھی وہ دکھائی ہیں. اب پانیوں میں معاملات زیادہ چلیں گے 19 کے بعد, جب یہ سن ادھر سے نکلے گا. جو حکومتیں گرنی ہوئی اب وہ گریں گی کمزور. اس مطلب ایک جھٹکا لگتا ہے, مان لو تو دیوار میں دراڑیں آ جاتی ہیں, تو کئی دیواریں گر جاتی ہیں, جو گرنی ہوتی ہیں, جو نہیں گرنی ہوتی وہ نہیں گرتی. اس انگارک یوگ اور اس افیکٹ کے نتیجے میں جنہوں نے گرنا ہوا وہ 19 سے گرنا شروع کر دیں گی حکومتیں, انرجی پرائسز کی وجہ سے یا جو بھی. اور جو سروائیو کر گی وہ سروائیو کر دیں گی. کیوں؟ کیونکہ سن اب سیٹرن کے ساتھ رہے گا اگلے اپریل تک. اس کے بعد اس میں ایریز میں آ جائے گا, ایریز سے نیا سرکل شروع کر دے گا اپریل سے. اچھا مارس جو ہے وہ مئی تک تقریباً اب رہے گا, یعنی کہ اپریل کے اینڈ تک رہے گا ادھر ہی راہو کے ساتھ. یہ لیکن تباہی, اپنی جو فوجوں والی تباہی اور فوجیوں کو سرنڈر نہیں کرنے دے گا, یہ لڑاتا رہے گا جب اپریل تک. تو اس لیے ہم کہتے ہیں بھی اپریل تک جنگ میں ہم کوئی کمی نہیں دیکھتے. ہاں یہ آگ کے جو بڑے ایونٹس ہیں جو انگارک یوگ کے نتیجے والے تھے ان میں کوئی کمی آ جائے گی. ٹھیک ہو, تو اس لیے یہ ہے کہ بہت پہلے سب کچھ ہو جائے تو ہو جائے. ٹھیک ہے سر, آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اور ناظرین آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ اسامہ علی صاحب موجود ہیں, اور انشاءاللہ تعالی سر بلکہ طاق رات کے والے سے بھی کچھ بتائیں کہ لوگ بڑا پوچھتے ہیں پڑھنے کے لیے, اور جنگ کے دوران ایرانی جو ہیں وہ لوگ کمنٹس کر رہے ہیں کہ سر ہمیں پڑھائی بتائیں, کوئی اللہ کا پاک نام جو ہم لیں جس سے ہمیں یہ چیزوں سے بچ جائیں. دیکھیں سب سے پہلے طاق راتوں میں تو دعائے جوشن کبیر, جوشن کبیر لکھیں, پی ڈی ایف اردو وہ آ جائے گی. ورنہ ہمارے اسکرین پہ نمبر واٹس ایپ چل رہا ہے, اس پہ مانگ لیں کہ جی جوشن کبیر دے دیں, مل جائے گی. میں نے کل ڈسکرپشن میں لگائی تھی, جو آپ نے ہاں پروگرام تھا نا میرا اس پہ لگی ہوئی ہے. ہاں اب بھی لگا دیں, یہ اجر ہے. اس میں اللہ تعالیٰ کے 1000 ناموں سے اللہ تعالیٰ کو پکارا جاتا ہے. مطلب ہر 10 کا پیئر ہے, مطلب 10 صفات کا پیئر ہے, اور ایسی 100 ہیں تو 1000 بنتی ہے. 1.5 گھنٹہ 2 لگتے ہیں, انرجی کھجوریں کھا کھو کے کافیاں شوفیاں پی کے بیٹھیں, پانی وانی رکھ لیں, گلا خشک ہوتا ہے, ایک پڑھ لے. مطلب آپ 3-4 لوگ فیملی میں ہیں تو کبھی آدھی ایک پڑھ لے, آدھی دوسرا پڑھ لے, ساتھ ساتھ باقی پیچھے پیچھے پڑھتے رہیں, اس طرح سے ہوتا ہے. اس کے بعد نفل جو پڑھیں وہ ویسے تو 100 نفلوں کا حکم ہے, لیکن کر لیں آپ میرے حساب سے 100 بار سورۃ اخلاص تہجد والی جو پڑھ رہے ہیں بس وہ ٹھیک ہے, کہ 100 دفعہ سورۃ اخلاص ہو جائے. 12 14 اس طریقے سے. اس کے بعد 100 دفعہ استغفار ضروری ہے, کہ استغفار 100 دفعہ کیا جائے. تیسرا اس میں یہ کیا جائے کہ قرآن سر پہ رکھ کے اس کا واسطہ دیا جائے. پہلے کھول کے دعا کی جائے کہ یا اللہ یہ تیری کتاب کا تجھے واسطہ دیتا ہوں, میری حاجات پوری فرما, جو بھی آپ کے سال کی پوری. اس رات کو بس یوں سمجھ لیں کہ یہ پورے سال کی آپ کی بجٹ نائٹ ہے, نصیب نائٹ ہے. قدریں ادھر ہی طے ہونی. قدر کا مطلب ہوتا ہے ویلیو, ویلیو اسی رات میں لگنی ہے اور قدریں طے ہوں گی پوری اس کی. دوسرا اس میں پھر یہ کریں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا واسطہ دے کے مانگیں, بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا واسطہ دے کے مانگیں, مولا علی کا, امام حسن حسین علیہ السلام.
12 इमामों के नाम लें, जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जो आखिरी आपके लीडर हैं, उनका वास्ता दें, वास्ते दे के अपनी हाजात तलब करें। और उस जोशन कबीर वो वैसी इतनी पूरी है कि वो उसमें आपको दुआ की कोई जरूरत नहीं है, ये एंड की अलहदा वो है। और इसमें ये सब जो है अमाल, ये मेरा ख्याल है 3 घंटे के बनेंगे। आप इस हिसाब से मगरिब से ही गुस्ल करें नियत से कि जी मैं आज ताकरात की लैलतुल कदर की उसका गुस्ल करता हूँ। गुस्ल करें और फिर खुशबू लगाएं अच्छी, अपने खुशबू का एहतमाम करके फिर बैठें ठीक और है काम शाम छोड़ दें, फोन बंद कर दें, दुनिया को एक दफा कर दें। 3 रातों की मेहनत है ये, लेकिन ये 3 रातों की मेहनत पूरा साल मजे कराती है। मैं आपको बता दूं, पूरा जी साल आपकी वो सब चीजें जो आपने मांगी होती है उनकी तरफ रास्ते सीधे होने लगते हैं। हर ठीक साल है मैं अल्हम्दुलिल्लाह इसको ऑब्जर्व करता हूँ, आज भी है। मैंने आपको पहले ही कहा था कि मेरा मानना है, जो मेरी समझ में आया मैं आप लोगों को बताऊंगा। बेशक जाहिर बात है मुझे कोई खुश करने से मतलब नहीं होता आप लोगों को, कि ताकरातें सऊदीया के साथ ही होती हैं। तो आज सऊदीया की फिर ताकरात है, तो सबसे गुजारिश है कि आज को मिस ना करें। ठीक है सर, आपका शुक्रिया। इंशाल्लाह नाज़रीन कल फिर मुलाकात होगी। सब्सक्राइब कर लें, जुड़े रहें। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज सर।